السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، اللہ کا ذکر کرو۔ دین پر استقامت اور ثابت قدمی کے لیے یہ دعا مانگنے کا ضرور اہتمام کیجئے۔ چلیے میرے ساتھ اس دعا کو آپ بھی پڑھیے اور پڑھنے کے بعد اس کو یاد بھی کر لیجئے۔ اللہم انت ربنا فارزقنا الاستقامتا، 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 اللہم انت ربنا فارزقنا الاستقامتا۔ اے ہمارے پیارے اللہ، آپ ہمارے رب ہیں، ہمیں استقامت عطا فرمائیے۔ یہ چھوٹی سی دعا ہے، آپ ضرور اس دعا کو یاد کر لیجئے۔